रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामिन किराम, हमारा सिलसिला जान और माल के मुतालिक इस्लाम का तसव्वुर ये जारी था और कुछ सीरियल के अंदर हमने आपको ये बयान करने की कोशिश की है कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें हिदायत दी हैं उस हवाले से ये है कि हमारी जान और हमारा माल जो है इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक महदूद इख्तियार दिया है। महदूद इख्तियार का मतलब ये है कि हम अपने माल को और अपने जान के अंदर ऐसे तसर्रुफ़ात और इस तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते जिसकी बुनियाद पर हमारे जिस्म को कोई नुकसान हो या हम कोई नाजायज़ तरीके से माल को हासिल करें। तो इस एतबार से इसके अंदर पहला जो चीज़ है कि हलाल ज़राए से माल को हासिल करेंगे। दूसरी चीज़ इसके अंदर ये है कि हम लुक़्मा हराम से बचेंगे। तीसरी ये कि इर्तिकाज़े माल जो है, माल को जमा करके रखना और उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक और हुकूकुल इबाद के अंदर कोताही करना ये जायज़ नहीं होगा। फिर हिर्से माल से अल्लाह तबारक व तआला ने मना किया और बुख़ल और इसराफ से मना किया था। लास्ट के प्रोग्राम के अंदर जो लास्ट प्रोग्राम हुआ था उसमें हमने आपको ये बयान किया था कि शरीयत के अंदर माल कमाने की तो इजाज़त है कि इंसान जिस कदर चाहे वो माल कमा सकता है बशर्ते हलाल ज़राए से हो, लेकिन माल कमाने के लिए इस तरह की एक हिर्स अपने ऊपर, एक लालच पैदा कर लेना, एक जहन पर माल को हर वक्त सवार कर लेना कि इसकी बुनियाद पर उन माल की वजह से इस तरह का माल कि जिसकी वजह से वो इंसान ये कर ले कि अपने आप को अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम को भी पसे पुश्त डाल दे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का ख्याल ना करे। तो इस तरह की जो अपने ऊपर ये सोचों को हावी कर लेना ये जायज़ नहीं होगा। तो हिर्से माल जो है इससे अल्लाह तबारक व तआला ने मना फरमाया है। और लास्ट के जो हमारा लेक्चर था उसके अंदर सूरह आले इमरान के हवाले से हमने आपको ये बयान किया था कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये दुनिया की जो चीज़ें हैं, चाहे माल हो, औरतें हो, बच्चे हो, गाड़ी है या दीगर दुनिया की आसाइशें हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने इन सब को हमारे लिए एक आरास्ता कर दिया और हमारे दिल के अंदर इनकी ख्वाहिशात, इनकी मोहब्बत रखी है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने फिर ये भी बयान किए कि ये जो दुनिया का मालो मता है, ये जितनी भी ख्वाहिशात वाली चीज़ें हैं, ये एक आर्जी सी चीज़ें हैं और अल्लाह के पास इन नेमतों के मुकाबले में जो है एक बड़ा ही अजर व सवाब है। और वो कौन सा अजर व सवाब है? अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह आले इमरान की 15वीं आयत के अंदर इरशाद फरमाता है, कुल अउनब्बिउकुम बिखैरिम मिन ज़ालिकुम, कि लोगों मैं तुम्हें इससे बेहतर चीज़ की खबर ना दे लूँ कि ये जो तुम्हें चीज़ें लग रही हैं ज़ाहिरी तौर पर, ये जो दुनिया के असबाब है, दुनिया का जो माल है और ये जो दुनिया है, इससे बेहतर चीज़ की तरफ तुम्हारी निशानदही ना करूं। लिल्लज़ीना तक़ौ इंदा रब्बिहिम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फ़ीहा व अज़वाजुम मुतहहरतुन व रिदवानुम मिनल्लाह वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद। अल्लाह फरमाता है कि जो लोग तकवा इख्तियार करते हैं, यानी तकवा इख्तियार करते हुए मतलब ये कि अल्लाह से डरते हैं और माल को अपने ज़हनों पर सवार नहीं कर लेते। और ज़हनों सफ़र के सवार करने का मतलब क्या है? वही हिर्से माल, कि ऐसे माल के हासिल करने की जुस्तजू अपने ऊपर सवार किए हुए हैं कि ना उनको अल्लाह तबारक व तआला की हुदूद का कोई लिहाज है, ना बंदों की उन्होंने किसी तरह का कुछ लिहाज रखा है। हर वक्त माल को हासिल करने की रखे हैं
تو اس جو حرص ہے اس کو جو پیچھے ڈال لیتا ہے، مال بھی کماتا ہے لیکن اللہ کے حقوق کے اندر بھی کمی نہیں کرتا، ان کو بجا آوری کرتا ہے اور بندوں کے حقوق بھی ادا کرتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ایسے متقین کے لیے اپنے رب کی بارگاہ میں ایسی جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں اور وہ اس کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور ان کے لیے پاکیزہ بیویاں بھی ہیں اور اللہ کی رضوان یعنی رضامندی بھی ہے۔ اب دیکھیں کس قدر انعام والی بات ہے کہ یہ دنیا ایک عارضی دنیا ہے، انسان کی عمریں بھی محدود عمریں ہیں، کسی کو 50 سال ملتی ہے، کسی کو 60 سال، کسی کو 100 سال، اور کوئی کنفرم نہیں کہ وہ انسان اس دنیا کے اندر کتنا عرصہ زندہ رہے گا۔ ان سب کے باوجود اللہ فرماتا ہے کہ جب اگر کوئی تقوی اختیار کرو گے، اس دنیا کی زندگی کے اندر رہو گے، مال بھی کماؤ گے، لیکن ساتھ ساتھ رب کے حکم پر بھی عمل کرو گے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ایک دائمی راحت والی زندگی عطا فرمائے گا اور پاکیزہ بیویاں عطا کرے گا، اور سب سے بڑا جو انعام حاصل ہوگا وہ رب کی رضا حاصل ہوگی۔ تو رب کی رضا کا حاصل ہونا یہ سب سے بڑی انسان کے لیے کامیابی ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے سورہ کہف کے اندر ارشاد فرماتا ہے کہ المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو مال ہے اور یہ بیٹے اور یہ دنیا کی ایک زینت ہے، مال کو، اولاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک زینت قرار دیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس باقی رہنے والی زندگی ہے اور اس کے پاس بہترین ثواب ہے اور امید کے اعتبار سے بہت اچھی چیزیں ہیں۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان چیزوں کو بیان کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے کہ مال تو انسان کمائے، لیکن وہی حرص مال کے اندر لگا رہنا اور اپنے بال بچوں کی کفالت کے لیے کمانا، بیوی بچوں کے لیے کمانا، لیکن ان کی خواہشات کی تکمیل کے لیے شرعی احکام کو نظر انداز کر لینا اور غفلت کے اندر پڑا رہنا۔ تو جب یہ بندہ اس طرح لگا رہے گا اور صرف اپنے بچوں کی خواہشات کی تکمیل کے لیے، اب وہ بچے بڑے ہو کر آپ کے وفادار ہوں گے یا نہیں ہوں گے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ بعض اوقات بندہ ان کے لیے مال کمانے میں لگا رہتا ہے، تو بھئی بے شمار اس طرح کے معاملات آتے ہیں۔ ہم کسی خاص شخص کی بات نہیں کر رہا کہ بیوی جو ہے وہ بندے کا ساتھ چھوڑ جاتی ہے، اولاد جو ہے وہ نافرمان نکل آتی ہے، وہ باپ کو گھروں سے نکال دیتی ہے۔ تو جس اولاد کی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، جس بیوی بچوں کی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے انسان مال کے اندر ایک لگا رہا اور حلال حرام کی تمیز بھولا بیٹھا، تو اب کہیں ایسا نہ ہو کہ انسان اس دنیا سے جائے اور وہ سارے کا سارا مال ادھر ہی رہ جائے اور وہ بندہ جو ہے اس جو ان کی خواہشات کی تکمیل جو کر رہا ہے اس کے نتیجے میں اللہ کے عذاب کے اندر مبتلا ہو جائے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کے اندر ارشاد فرماتا ہے سورہ تکاثر کے اندر، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر۔ اللہ فرماتا ہے کہ تمہیں کثرت مال کی خواہش نے غافل کر رکھا، یعنی اللہ کی یاد سے غافل کیا، آخرت کی یاد سے تمہیں غافل کر دیا، حتیٰ زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبروں میں پہنچ گئے، اب دیکھو تمہارے ساتھ کیا ہوگا۔ اب یہ دیکھیں کس قدر ایک سوچنے والی بات ہے کہ اولاد کے لیے انسان کوششیں کرتا ہے، محنتیں کرتا ہے، کرنی بھی چاہیے، لیکن آپ اس طرح کی کوشش ہرگز نہ کریں جو کہ آپ کے لیے وبال جان بنے، کیونکہ آپ کا جو حساب و کتاب ہے وہ آپ نہیں دینا ہے، آپ کی اولاد نے آپ کا حساب و کتاب نہیں دینا، آپ کی بیوی بچوں نے آپ کا حساب و کتاب نہیں دینا، یا جن کے لیے آپ ناجائز ذرائع کر رہے ہیں، اختیار کر رہے ہیں، ان لوگوں نے آپ کا حساب و کتاب نہیں دینا۔ ہم نے، ہر شخص نے اپنا حساب و کتاب خود دینا ہے، اس لیے ہرگز ایسے اقدام نہ کیجئے کہ جس کی وجہ سے اللہ کی بارگاہ میں ہم مجرم قرار پائیں۔ اسی طرح سورہ انفطار کے اندر بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ علمت نفس ما قدمت واخرت، کہ اس دن ہر جان لے گی کہ جو اس نے اپنے لیے آخرت کے لیے جمع کیا
اور جو وہ پیچھے دنیا میں چھوڑ کر گیا، تو اب دنیا میں جو چھوڑ کے جائیں گے اگر تو وہ ناجائز میں ہوگا تو اس پہ بھی پھر سوچیں کہ کیا ہو سکتا ہے، اور آخرت میں جو آپ اپنے لیے اعمال بھیج رہے ہیں اس کے حوالے سے بھی ہمیں غور کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو حرص مال سے بچائے اور حلال ذرائع سے مال کمانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔